शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मोहतरम नाजरीन, फालसे का शरबत पीने से मैदे की तेजाबियत ख़त्म हो जाती है। जिन औरतों के यहाँ बच्चा पैदा होने वाला है वो अजवाइन इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इससे जिगर में सोजिश का मसला बन सकता है। मोटी औरत की नाप में नींबू का रस डाल देने से इसका वजन हफ्ते में कम हो जाएगा। सब्ज इलायची खाने से बनाई तेज होती है। अंगूर खाया करो, इससे दिमाग तेज होता है। इससे आपके दिमाग की जहानत में इजाफा होता है और जिस्म में बीमारियों के खिलाफ लड़ता है। लहसुन का रस नमक में डालकर पीने से पेट का दर्द खत्म हो जाता है। नाजरीन, अक्सर औरतों की खूबसूरती के अंदर मोटापा रुकावट बन जाता है। औरतों को चाहिए कि खीरा और शिमला मिर्च का ज़्यादा इस्तेमाल करें, वज़न में कमी आ जाएगी। भिंडी का सालन इस्तेमाल करने से खून में शुगर की मकदार नहीं बढ़ती। सुबह नहार रोजाना 21 बादाम खा लिया करो, इससे दिमाग की कमजोरी चंद दिनों में ख़त्म हो जाएगी। अगर बदन की सूजन का कोई मसला है तो लौकी का सालन बनाकर खाया करो, इससे बदन की सूजन में बहुत आराम मिलता है। जो बच्चे बचपन में बहुत ज़्यादा शरारती होते हैं वो बड़े होकर तख्लीकी जहन के मालिक बनते हैं। रात को ज़्यादा पानी इस्तेमाल करने से आपकी ताकत में कमी आ जाएगी। खारिश को दूर भगाना है तो नारियल के तेल में कपूर मिलाकर मुतासरा हिस्से पर लगाए। 2 दिनों में खारिश दूर हो जाएगी और दाग धब्बे भी नहीं पड़ेंगे। सोने से पहले सर में कंघा कर लिया करो, बाल नहीं गिरेंगे। धूप की वजह से बहुत सारी औरतों का चेहरा बेरौनक हो जाता है। ऐसी औरत को बकरी के दूध की दही बनाकर नींबू निचोड़कर रात को रोजाना सोते वक्त चेहरे पर मसाज करना चाहिए। ज़्यादा गर्म चीज़ खा लेने के फौरी बाद ठंडी चीज़ खाने से दांत गिर जाते हैं। सोते वक्त दिल की घबराहट महसूस होने लगे तो पेशाब कर लो, दिल की घबराहट फौरन ख़त्म हो जाएगी। रात को सोने से पहले अपने चेहरे पर लहसुन काट कर मसल दो, चेहरे पर बुढ़ापे की झलक नुमायां नहीं होगी। दिल के मरीज लोग आलू बुखारा मत खाएं। ज़्यादा आम खाने से यूरिक एसिड की बीमारी हो जाती है। जिगर को खराब होने से हल्दी बचाती है। मसवाक करने से मैदा ठीक रहता है। थकावट और परेशानी के अंदर अदरक वाली चाय पियो, सुकून महसूस करोगी। जब भी दूध को उबालें तो इसमें इलायची शामिल कर दें, इससे दूध खराब नहीं होगा। खुशबू दिमाग की कुव्वत को बढ़ाने में मुफीद है और बुनाई की कमजोरी को दूर करती है। तेल की मालिश करने से पट्टे मजबूत रहते हैं। अदरक का टुकड़ा चबाओ, जिस्म का दर्द जैसा भी होगा इसमें आराम मिल जाएगा। ज़्यादा गुस्सा करने से दिमाग कमज़ोर होता है। पेशाब में जलन होती है कि वह नाश्ते से 1 घंटा कबल अजवाइन का सफूफ पानी के साथ इस्तेमाल करें। जौ और चने का आटा मिलाकर इसकी रोटी बनाकर शुगर वाला मरीज़ खा ले तो इससे शुगर कंट्रोल में रहेगी। रोज़ाना कुरान शरीफ की तिलावत किया करो, आपकी बुनाई तेज़ हो जाएगी। पेट में बनने वाली गैस को मत रोको, जितना हो सके खारिज कर दो, वरना दिमाग पर असर पड़ेगा। हर दूसरे दिन अपने घर के दरवाजे और खिड़कियां ताज़ा हवा के लिए ज़रूर खोलें। अपने घर में सूरत और रहमान की रिकॉर्डिंग रोज़ाना ज़रूर चला लिया करें। आपको बजाते खुद अपने और अपने घर वालों में बेहतरी महसूस होगी। नाजरीन, बदन में खून की रवानी बेहतर बनानी है तो दालचीनी को शक्कर के साथ खाना शुरू कर दो। गुलाब के फूल चेहरे पर मल देने से दाग धब्बी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती हैं। रात के वक्त बादाम के 3 दाने शहद में डुबो कर खा लें, दिमाग तेज हो जाएगा। आड़ू खाओ, आंखों को ताकत मिलेगी। जिस्म के जले हुए हिस्से पर प्याज के अरक में नमक मिलाकर लगाने से आराम आ जाता है। जले हुए हिस्से पर सरसों का तेल और नमक मिलाकर लगाने से छाले नहीं पड़ती। जली हुई जगह पर शहद लगाने से जख्म जल्दी ठीक हो जाते हैं। जली हुई जगह पर अंडे की सफ़ेदी लगाने से सोजिश नहीं होती। अगर आपको शदीद खांसी है, बलगम भी आती है तो इस सूरत में खसखस 3 ग्राम लेकर सोने से पहले अच्छी तरह से चबाएं तो इंशाल्लाह फाका होगा। चंद खजूरी गुठली समेत जलाएं और इसका सफूफ बर्स के दागों पर लगाएं। दिन में सिर्फ 1 मरतबा ये अमल करें, बर्स के दाग खत्म हो जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपका रिज़्क 7 नस्लों तक जाए तो रात को सोने से कबल इशा की नमाज के बाद वज़ू करके दुरूद शरीफ पढ़कर या गनीयू पढ़ने का मामूल बना दी। नहार मुँह कंघा कर लो, बाल घने हो जाएंगे। खट्टी चीज़ें दांत जल्दी गिरा देती हैं। जब माहवारी आए तो मटर के दाने खा लो। तेज़ मसाले खाने से एलर्जी हो जाती है। ज़मीन पर सोने से कमर का दर्द चला जाता है।
کچا شلجم کھانے سے ہاضمہ بہتر ہوتا ہے۔ پیشاب کھل کر نہ آتا ہے تو املی کا اچار کھا لو۔ سرکہ اور ارک گلاب پانی میں ملا کر اس پانی سے پٹیاں بھگو کر سر پر رکھیں تو بخار کی شدت میں کمی ہو جائے گی۔ ناظرین، صرف ایک چیز کھانے سے مردوں کو بے پناہ طاقت ملے گی، کھجور، اور اگر دودھ کے ساتھ استعمال کر لیں تو مردوں کو بے پناہ طاقت ملے گی۔ پانی کو ہمیشہ 3 سانسوں کے ساتھ پینا چاہیے، اس سے پھیپھڑوں کا کینسر نہیں ہوتا۔ اگر زیادہ وزن اٹھانے یا کھینچنے کی صورت میں پٹھوں میں کھچاؤ پڑ جائے تو ہلدی دودھ میں ڈال کر پینے سے آرام آتا ہے۔ اپنے تکیے کو ہفتوں میں ایک بار ضرور دھو لیں، چہرے پر شائیاں نہیں پڑیں گی۔ انار کا پھول سونگھ لو، دماغ بند نہیں ہوگا۔ اگر معدے میں گرمی رہتی ہے تو خالی پیٹ تربوز کھایا کرو، گرمی دور ہو جائے گی۔ بادام کا تیل استعمال کرنے سے کیل مہاسوں سے نجات ملتی ہے۔ تھکاوٹ مٹانے کے لیے گڑ کا استعمال بہت فائدہ مند ہے۔ آنتوں کی صحت کے لیے نہایت مفید ہے، اس سے خون صاف ہوتا ہے۔ کھانا ٹھنڈا کر کے کھاؤ، گرم کھانے میں برکت اور وستریزا ختم ہو جاتی ہے۔ بدن پر بڑھاپے کے ساتھ نمودار ہونے لگے تو ہفتے میں 2 بار مچھلی کھایا کرو اور انار کا جوس پیا کرو۔ ناریل کا استعمال کرنے سے بندے کے اندر کی کمزوری اور سستی ختم ہو جاتی ہے۔ معدے کی جلن کا مسئلہ ہے تو 1 گلاس دودھ میں کھجور ڈال کر پی لو، معدے کی جلن فوری طور پر دور ہو جائے گی۔ دانت ہلتے ہیں یا خراب ہوں تو نیم کی مسواک کریں، اس سے سنت بھی ادا ہو جائے گی اور دانتوں کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ بچوں کے پیٹ میں کیڑے ختم کرنے کے لیے کلونجی پانی میں ابال کر استعمال کریں۔ جو خواتین چہرے پر نکھار لانا چاہتی ہیں، دودھ میں 1 سیب ڈال کر صبح نہار منہ استعمال کریں۔ چاکلیٹ کھانے سے گلے کی خراش ختم ہو جاتی ہے۔ بغیر دودھ کے چائے موٹاپا کم کرتی ہے۔ اگر آپ کے کان میں پانی چلا جائے تو منہ پر ہاتھ رکھ کر زور سے پھونک مارے، کان سے پانی باہر نکل آئے گا۔ چہرے پر ٹماٹر کا پیسٹ لگاؤ، چہرہ پھول کی طرح نکھر جائے گا۔ پیاز کا ارک نکال کر چہرے پر لگاؤ، چہرے کے داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ پیاز کا اچار خون کی کمی کو دور کرتا ہے اور جسم کے زہریلے مادے ختم کرتا ہے۔ کھٹی چیزیں بندے کو جلدی بوڑھا کرتی ہیں، پٹھوں کے لیے مضر ہے اور بندے کے بدن کو دبلا کرتی ہیں۔ کدو کھانے سے چہرے کی رنگت نکھرتی ہے۔ کھجور اور دہی ایک ساتھ کھانے سے چھاتی صاف رہتی ہے، بلغم نہیں ہوتا اور گلا صاف ہوتا ہے۔ دودھ میں کلونجی کے 2 دانے ڈال کر کھانے سے انسان کے جسم کے اندر طاقت آتی ہے۔ پیٹ میں کیڑے ہوں تو شہد میں اجوائن ملا کر چاٹ لیجیے یا زیرے کا جوشاندہ یعنی کہ زیرہ ابال کر اس کا پانی پی لیجیے۔ روزانہ 1 ہیرا کھا لیا کرو، آپ کو ورزش کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ کھانے کے بعد 1 کھجور کھانے سے آپ صحت مند اور توانا رہو گے۔ کیلا کھانے سے شہوت میں بے پناہ اضافہ ہوتا ہے۔ گوبھی کا چھلکا کھا لینے سے آپ کا چہرہ تر و تازہ اور خوشباش نظر آئے گا۔ ہاتھ جل جائے تو شہد اور نمک کا لیپ کر لیں۔ کالی مرچ روزانہ چبانے سے پٹھوں میں درد کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ جامن ضرور کھائیں، اس سے معدے میں جو بال جمع ہوتے ہیں وہ گل سڑ جاتی ہیں۔ گرم دودھ میں سونف، بادام اور شہد ڈال کر پیو، نظر تیز ہو جائے گی، جوڑوں اور گھٹنوں کا درد ختم ہوگا۔ ہری مرچ ایسی چیز ہے جس کو روزانہ استعمال کرنے سے جوڑ مضبوط ہوتے ہیں اور پٹھوں میں طاقت آتی ہے۔ اپنے دانتوں کو ہمیشہ کے لیے ٹھیک رکھنا ہے تو ہر کھانے کے بعد اچھی طرح سے کلی کریں۔ بواسیر کے مریض لوگوں کے لیے لکھاٹ کا پھل کسی نعمت سے کم نہیں۔ لیچی گرمیوں کا نایاب تحفہ ہے جو کچھ ہی عرصے کے لیے آتا ہے۔ یہ بلڈ پریشر کے مریض لوگوں کے لیے نہایت مفید ہے اور جگر کے مریض لوگوں کے لیے فائدہ مند۔ نہار منہ ابلا ہوا آلو کھانے سے بدن کے اندر چستی آنے لگتی ہے۔ ناریل کو دودھ میں شامل کر کے پینے سے کوئی بیماری نہیں ہوگی۔ سونے سے قبل آلو بخارا کھا لینے سے بے چینی قریب نہیں آئے گی۔ جلدی نیند لانی ہے تو سونے سے قبل سبز انگور کھا لیا کرو، سکون کی نیند آئے گی۔ موٹاپا کم کرنے کے لیے 10 گرام سونف اور 10 گرام اجوائن کو پانی میں ڈال کر ہلکی آنچ پر پکائیں۔ جب پانی آدھا رہ جائے تو اسے اتار کر موٹی عورت کو پلا دیں، چند دن میں ہی افاقہ ہوگا۔ اس ٹوٹکے کے بعد موٹاپے کو الوداع کہیں۔ خالی پیٹ ادرک کا چھوٹا سا ٹکڑا چبا لیا کرو، پیٹ کی چربی پگھل جائے گی۔ اگر بدن کی سوجن کا کوئی مسئلہ ہے تو لوکی کا سالن بنا کر کھایا کرو، اس سے بدن کی سوجن میں بہت آرام ملتا ہے۔ ناظرین، جو بچے بچپن میں بہت زیادہ شرارتی ہوتے ہیں وہ بڑے ہو کر تخلیقی ذہن کے مالک بنتے ہیں۔
رات کو زیادہ پانی استعمال کرنے سے آپ کی طاقت میں کمی آتی ہے۔ خارش کو دور بھگانا ہے تو ناریل کے تیل میں کافور ملا کر متاثرہ حصے پر لگائیں۔ 2 دنوں میں خارش دور ہو جائے گی اور داغ دھبے بھی نہیں ہوں گے۔ سونے سے پہلے سر میں کنگھا کر لیا کرو، بال نہیں گریں گی۔ دھوپ کی وجہ سے بہت ساری عورتوں کا چہرہ بے رونق ہو جاتا ہے۔ ایسی عورت کو بکری کے دودھ کی دہی بنا کر لیموں نچوڑ کر رات کو روزانہ سوتے وقت چہرے پر مساج کرنا چاہیے۔ زیادہ گرم چیز کھا لینے کے فوری بعد ٹھنڈی چیز کھانے سے دانت گر جاتے ہیں۔ ناشتے میں کیلے کھانا تمام دن آپ کے موڈ کو بہتر اور خوشگوار رکھے گا اور آپ منفی سوچوں سے بچے رہیں گے۔ جماع کے دوران کبھی پانی مت پئیں ورنہ گردے فیل ہو جاتے ہیں۔ دہی میں دیسی انڈا ابال کر بالوں میں لگانے سے بال لمبے گھنے اور مضبوط رہیں گے۔ عورتوں کے پیٹ پر بچہ پیدا ہونے کے بعد نشانات پڑ جائیں تو نشانوں پر زیتون کے تیل کی مالش کرنی چاہیے۔ بوڑھے لوگوں کی دعا لینے سے زندگی میں کامیاب ہونے کی دلیل ہے۔ آلو شام کو مت کھاؤ، اس سے بواسیر ہو سکتی ہے۔ اگر بدن کی سوجن کا کوئی مسئلہ ہے تو لوکی کا سالن بنا کر کھایا کرو، اس سے بدن کی سوجن میں بہت آرام ملتا ہے۔ جو بچے بچپن میں بہت زیادہ شرارتی ہوتے ہیں وہ بڑے ہو کر تخلیقی ذہن کے مالک بنتے ہیں۔ رات کو زیادہ پانی استعمال کرنے سے آپ کی طاقت میں کمی آئے گی۔ جب انسان ٹینشن فری ہو کر سوتا ہے تو اس کا وزن کم ہونے لگتا ہے۔ بکری کے دودھ میں سرسوں کا تیل ملا کر بالوں میں لگانے سے بال لمبے ہوتے ہیں۔ 2 پھل ایسے ہیں جو کسی بھی عورت کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا لیتے ہیں، مالٹا اور لیچی۔ ان دونوں پھلوں سے عورت جوان ہونے لگتی ہے اور خوبصورت ہو جاتی ہے۔ سیب کھانے سے خون میں حرکت میں آ جاتا ہے اور خون تازہ ہونے لگتا ہے۔ اگر آپ سونے سے قبل شہد چاٹ لیں تو آپ کو نیند پرسکون آئے گی، اور اگر صبح اٹھتے ہی شہد چاٹ لیں تو پورا دن اچھا گزرے گا اور جسم میں تھکاوٹ بھی نہیں ہوگی۔ اگر خارش اور الرجی کا مسئلہ ہے تو ناریل کا تیل متاثرہ جگہ پر استعمال کریں۔ چند دن کے استعمال سے خارش اور الرجی کا مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ جوڑوں کا درد ہے یا کمر کا درد یا دل کے وال بند ہیں، گردے کی پتھری یا مثانے اور پتے کی پتھری ہو، خواتین کے پوشیدہ امراض ہوں، جسمانی کمزوری اور مردانہ طاقت کے لیے بہترین علاج۔ کسی بھی کھجور کی گٹھلی لے کر اس کو باریک پیس کر پاؤڈر بنا لیں۔ اس پاؤڈر کا 1 چمچ صبح و شام دودھ کے ساتھ کھائیں۔ چند دن یا چند ہفتے ضرور استعمال کریں، آپ کو لاجواب رزلٹ ملیں گے۔ پالک کھانا دل کے لیے بہت اچھا ہے۔ سفید پیاز کا رس نکال کر بالوں میں لگانے سے بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔ اگر بال کمزور ہیں تو پیاز کا رس نکال کر رات کو روزانہ سوتے وقت سر پر لگائیں۔ سر پر روزانہ سرسوں کا تیل لگانا دماغ کو قوت دیتا ہے۔ پیٹ میں درد ہو تو اسبگول کا چھلکا دودھ میں شامل کر کے کھا لیں، پیٹ کے درد میں آرام ملے گا۔ بدہضمی سے بچنا ہے تو ہر کھانے کے بعد تھوڑا سا گڑ چکھ لیا کرو۔ پیشاب آ جائے تو پانی پی کر پیشاب کر لو، گردے صاف ہو جائیں گے۔ سمندری نمک کھانے سے وزن کم ہوتا ہے۔ گرمیوں کے موسم میں بند جوتوں کا استعمال کم کریں ورنہ نظر کمزور ہو جائے گی۔ روزانہ صبح کے وقت گھر کی صفائی کرنے سے رزق میں بے پناہ اضافہ ہوتا ہے۔ چنے کی دال کھاؤ، بخار قریب نہیں آئے گا۔ نیم گرم پانی استعمال کرنے سے دل کے وال کبھی بند نہیں ہوں گے۔ کچے پھل مت کھاؤ، ذہنی کمزوری ہو جائے گی۔ ناظرین، بدن میں خون کی روانی بہتر بنانی ہے تو دار چینی کو شکر کے ساتھ کھانا شروع کر دو۔ گلاب کا پھول چہرے پر مل دینے سے داغ دھبے ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتے ہیں۔ منہ میں چھالے پڑنے لگے تو پھٹے دودھ سے کلی کرنے سے منہ کے چھالے دور ہوں گے۔ کوئی بھی دوا کھانے کے بعد 2 منٹ کے لیے کھانے سے دوا فوراً اثر کرتی ہے۔ سیب سونگھنے سے دل کی بیماری ختم ہوتی ہے۔ روزانہ 1 مرتبہ سورۃ مدثر کی تلاوت کیا کرو، حافظہ مضبوط رہے گا۔ آلو بخارے کا پانی استعمال کرنے سے جسم کی چربی پگھلتی ہے اور چہرے کے کیل مہاسے ختم ہو جاتے ہیں۔ عورتیں حسن میں اضافہ کرنے کے لیے اخروٹ استعمال کریں اور بھنڈی کی سبزی ہفتے میں 2 بار کھائیں۔ مسوڑوں کا درد ہو تو ابلے ہوئے انڈے کی زردی کو مسوڑوں پر لگا لو، مسوڑوں کا درد ٹھیک ہو جائے گا۔ کوئی پودا مرجھانے لگے تو فوراً دہی کی لسی اس کی جڑوں میں ڈال دو۔ ناظرین، بھنڈی کھانے کے فوائد۔ پیشاب جل کر آتا ہو یا بار بار آنے کا مسئلہ ہے تو بھنڈی کھانا مفید ہے۔ ہاتھوں کی خراش میں بھنڈی مفید ہے۔ مرد اگر اسے استعمال کرے تو ان کے لیے خاص طاقت کا کام کرتی ہے۔ جو لوگ گوشت کھا کر ہڈیاں چھت پر پھینک دیتے ہیں تو سمجھ جاؤ کہ بہت جلد ان کے گھر میں جنات آنا شروع ہو جائیں گے۔ گھر میں پودینے کا پودا لگانے سے گھر میں چھپکلیاں نہیں آتی۔
घर में झाड़ू को खड़ा करके रखने से कौवे ज्यादा आते हैं। अगर घर में सौंफ का पौधा है तो घर में सांप नहीं आते। जिस घर में खरगोश हो इस घर में कभी फालज की बीमारी नहीं होती। दालचीनी की लकड़ी को चबाने से जिस्म की एलर्जी खत्म हो जाती है। सफेदे के पत्ते चबाने से 50 साल तक जुकाम नहीं होता। 100 साल तक तंदुरुस्त और जवान रहना चाहते हो तो रात को इस गोल का छिलका पानी में घोलकर पी लिया करो। अगर आपको शुगर है आप इसकी तकलीफ का बायस आपकी ग़िज़ा है, इसलिए ऐसी ग़िज़ाएँ खाएं जिससे आपका शुगर लेवल नॉर्मल रहे। दूध की मलाई में नींबू निचोड़कर चेहरे पर लगाने से चेहरा 80 साल तक जवान रहता है। हल्दी वाला दूध इस्तेमाल करने से कमर की हड्डी कभी कमज़ोर नहीं होगी। केले के छिलके को दांतों पर रगड़ने से दांत मोती जैसे सफ़ेद हो जाते हैं। घुटनों का दर्द हो तो काले चनों को गर्म करके दूध के साथ खाओ, दर्द खत्म हो जाता है। नाज़रीन, मुर्गी के गोश्त का ज़्यादा इस्तेमाल जिस्म में चर्बी को बढ़ाता है। नमकीन खाना ज़्यादा खाएं, बुढ़ापा देर से आएगा। पेशाब को ज़्यादा देर तक रोके रखने से पथरी होने लगती है। काला खाना है तो जानलेवा बीमारी लग सकती है। जो इंसान ऊँटनी का दूध इस्तेमाल करता है इसका चेहरा जवान दिखाई देता है। नाजरीन, दिन भर में दांतों को 2 से 3 बार बर्फ लगाएं, इससे दर्द कम होता है और आपको आराम मिलता है। इंसान के लिए सबसे मुफीद खाना सब्जी है। चाय, कॉफ़ी और कोल्ड ड्रिंक से दूर रहें, इससे पेशाब में तकलीफ हो सकती है। रोज़ाना एक अंजीर खाने से हाई ब्लड प्रेशर का मसला नहीं होता। एक आंख बंद करके सबक याद करने से सबक जल्दी याद हो जाता है। बूढ़े बंदों के साथ बैठकर बातें करने से दिमाग तेज होता है। शहद, शक्कर और खजूर ज़बान को कड़वी लगने लग जाए तो समझ जाओ कि तुम्हारी मौत करीब है। रात के वक्त ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल हरगिज़ नहीं करना चाहिए, ये घुटनों में दर्द की वजह बनते हैं। ज़्यादा खाने वाला हमेशा बीमारी की जद में रहता है। रोटी खाने के बाद गैस खारिज होती हो तो बदन में ताकत होने की निशानी है। औरतें डिलीवरी के बाद बुने हुए चने लाजमी इस्तेमाल करें। ये खून की कमी, थकावट, जोड़ों के दर्द जैसे मसाइल से महफूज रखेंगे और जिस्मानी ताकत भी इससे बढ़ जाएगी। बूढ़े अफराद की खिदमत करने से रिज़्क में इजाफा होता है। कच्चे फल खाने से बाल नहीं झड़ते। अगर घर में किसी जगह पर मिट्टी का तेल गिर जाए तो इस जगह पर राख या सूखी मिट्टी रगड़कर पोंछ देने से तेल की बदबू खत्म हो जाएगी। रूखे बालों में चमक पैदा करने के लिए सर धोने के बाद पानी में 1 नींबू निचोड़कर सर में डालने से इनकी चमक दुगनी हो जाती है। पाँव पर मोच आ जाए तो बर्फ से टकोर करें। खाना खाते वक्त किसी की बुराई करने से खाने से बरकत उठ जाती है। हर हफ्ते सफ़र करने से दिल मजबूत होता है। नीम का रस पीने से फोड़े नहीं निकलते। खड़े होकर पानी पीने से घुटनों के दर्द की शिकायत हो सकती है। दुबई में काम करने वाली औरतों की स्किन बहुत जल्दी लटक जाती है। जिन लोगों को भूख ना लगती है वो खाने के बाद एक अमरूद खा लिया करें। सुबह को आँख खुलते ही खजूर मुंह में डाल लेने से मैदा 70 साल तक ठीक रहेगा। नाजरीन, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दुआओं में याद रखिएगा। शुक्रिया।